मैं नहीं कह रहा कि प्रोजेक्ट गलत है, लेकिन प्रोजेक्ट हाई रेट हो रहा है, बहुत ज़्यादा हाई फाई करके चीज़ें दिखाई जा रही हैं जो प्रॉब्लम्स क्रिएट करेंगे। काम बंदा जो इन्वेस्टर्स की रेस को देख के अपना पैसा भी फूंक देता है। ये लोग पिक्चर जो आपके जहन में चला रहे हैं वो काफ़ी हाई लेवल की पिक्चर है, और प्रैक्टिकल चीज़ों को अगर देखें तो उतनी हाई लेवल की चीज़ें नहीं होंगी। वो चीज़ें मुझे कम से कम 10 साल तक बनती नज़र नहीं आ रही। मेरे नज़दीक एट दिस टाइम प्राइसेस आर स्लाइटली हाई। इस रुदा से एफिलिएशन को लेके बहुत ज़्यादा चीज़ों को हाई रेट किया जा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लेकिन न्यू मेट्रो सिटी को मैं जब से कवर कर रहा हूँ, मैंने डिफरेंट इंटरव्यूज़ भी किए हैं, डिफरेंट पर्सनैलिटीज़ के इसके इवेंट को भी कवर किया है, और डिफरेंट लोग अटैच भी हुए हैं। मेरी आज की वीडियो बड़ी डिफरेंट वीडियो होने जा रही है। मैं क्रिटिकल पॉइंट्स को आपके सामने रखूँगा, तनकीदी पॉइंट्स को आपके सामने रखूँगा। मैंने जितने लोगों ने मेरे से रब्ता किया वो सब मेंबर्स थे, इफेक्टिव्स थे न्यू मेट्रो सिटी के हवाले से, जिनके मुताबिक उनके साथ फ्रॉड हुआ था या 2 नंबरियाँ हुई थी या इस तरह की चीज़ें हुई थी। मैंने सबको कहा कि भाई आप मुझे कोई दलील से बात बताएं कि न्यू मेट्रो सिटी में वाक़यातन किस तरह के फ्रॉड्स हुए हैं, क्या हुआ है, ताकि मैं उस पर वीडियो बना सकूं, प्रॉपर एविडेंस हो आपके पास। दसियों लोगों ने मेरे से रब्ता किया था, लेकिन कोई एक सिंगल बंदा भी कोई लॉजिकल बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे कोई एविडेंस या इस तरह की चीज़ नहीं बता सका था। किसी ने कहा डेवलपमेंट चार्जेस लिए उन्होंने, तो वो तो सभी सोसाइटीज़ लेती हैं। किसी ने कहा लॉस हुआ है इनके प्रोजेक्ट्स में, तो लॉस एंड प्रॉफिट इज़ ए पार्ट ऑफ बिजनेस। कोई ऐसी मजबूत चीज़ मेरे सामने कोई एक बंदा भी अपने आप को एडवोकेट नहीं कर सका, अपनी दलील के साथ बात नहीं कर सका। मैंने खुद पर्सनली ऑब्ज़र्व किया कि यार क्या हुआ होगा लोगों के साथ, लोग इतने ज़्यादा फेडअप क्यों हैं इनके प्रीवियस प्रोजेक्ट्स को लेकर। तो मैं इस नतीजे पे पहुंचा हूँ कि इनके प्रोजेक्ट्स अगर एक स्पेसिफिक लेवल के प्रोजेक्ट्स थे तो एडवर्टाइजमेंट या दूसरी चीज़ों में जो क्लाइंट तक मैसेज पोर्ट्रे कन्वे किया गया, उसमें अगर लेवल 10 था तो लेवल 50 बना के सोसाइटी को दिखाया गया। इसमें डीलर्स भी इन्वॉल्व हो सकते हैं, इसमें सोसाइटी की अपनी खुद की एडवर्टाइजमेंट भी इस लेवल की हो सकती है। क्लाइंट ने समझा कि यार 50 लेवल की चीज़ है, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की, और कंपनी ने प्राइसेस भी उसी लेवल की ली, तो लिहाजा यहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहिए। तो उसके बाद क्लाइंट्स ने इन्वेस्टमेंट्स की, सारी चीज़ें की, लेकिन बाद में वो चीज़ें निकली नॉर्मल फॉर्मल कैटेगरी की ना, जिस तरह कोई भी एक नॉर्मल सोसाइटी करती है। तो वहाँ से क्लाइंट्स फेडअप हुए। फेडअप होने के बाद क्लाइंट्स ने अफरा तफरी में चीज़ें बेचने के लिए मार्केट में डाल दी। अब जब सप्लाई ज़्यादा होगी, डिमांड कम होगी, तो ऑब्वियसली ये रेट गिरेगा और दूसरे मसाइल पैदा होंगे। एक चीज़ हम अगरचे न्यू मेट्रो सिटी लाहौर की एडवर्टाइजमेंट कर रहे हैं, लोगों की इन्वेस्टमेंट्स करवा भी रहे हैं, लेकिन एक चीज़ मैं अवेयर यहाँ पे भी आपको करना चाहता हूँ कि ये बहुत ज़्यादा चीज़ों को हाई रेट करके दिखा रहे हैं। आई मीन अगर हम लोकेशन की बात करते हैं तो लोकेशन इज़ गुड बट नॉट सो मच इम्पोर्टेंट एट दिस टाइम कि उसको इतना ज़्यादा हाई रेट करके दिखाया जाए जैसे पता नहीं यहाँ पे सोने की चीज़ें उगाएंगे। लोकेशन को बहुत ज़्यादा हाई रेट करके लोगों के जहन में घुसाया जा रहा है एडवर्टाइजमेंट, और लोकेशन की बेस पे एडवर्टाइजमेंट की जा रही है, उसी की बेस पे फंक्शंस इवेंट्स किए जा रहे हैं और दूसरी चीज़ें की जा रही हैं। अब लोकेशन जहाँ तक मैं समझता हूँ मोटरवे के साथ जो इन्होंने बताई है और पॉइंट्स करके फिंगर पॉइंट करके दिखाई जाती है कि वो लोकेशन है, तो उस स्पेसिफिक लोकेशन की इम्पोर्टेंस मोटरवे की वजह से ज़ीरो होगी, क्योंकि मोटरवे से रास्ता किसी प्राइवेट सोसाइटी को मिलता नहीं है। तो दूसरा, अगर वहाँ पे कुछ बना भी तो हाई राइज बिल्डिंग्स बनेगी, क्योंकि वो कमर्शियली इम्पोर्टेंट हो सकता है। आपका जो 3 मरले का 5 मरले का प्लॉट है आपको इस जगह पे नहीं मिलेगा, वो आगे कहीं जाके मिलेगा। लोकेशन में काफ़ी ज़्यादा अनसर्टेन चीज़ें भी हैं कि दावे तो किए जा रहे हैं, एनिमेशंस भी हम देख रहे हैं कि 2 ब्रिजेस बनेंगे, वो कब बनेंगे ये एक इम्पोर्टेंट सवाल है। जो रुदा है वो 300 फीट का रोड बनाएगी, वो कब बनेगा, उसको फंड कौन करेगा, उसकी फिजिबिलिटी कब तैयार होगी, अप्रूव कब होगा।
یہ چیزیں. سو لوکیشن کو ہائی ریٹ کیا جا رہا ہے. لاہور کی جو نیو میٹرو سٹی کی لوکیشن ہے اوبیسلی دیٹس گڈ بٹ ناٹ سو مچ امپورٹنٹ جتنی یہ دکھائی جا رہی ہے. دوسری چیز ردا سے ایفیلیشن کو لے کے بہت زیادہ چیزوں کو ہائی ریٹ کیا جا رہا ہے کہ ردا سے ایفیلیٹڈ ہیں, ردا ہمیں لے کے آ رہا ہے, ردا سے اپرووڈ ہیں, ردا سے یہ اور وہ ساری چیزیں. میرے نزدیک ردا ایک اچھی اتھارٹی ہے لیکن اتنی کوئی ہائی فائی یا مضبوط اتھارٹی نہیں ہے کہ اس کی بیس پہ فخر کیا جائے اور لوگوں کی انویسٹمنٹس میں اتنی زیادہ ایڈورٹائزمنٹ کا ڈھنکا بجایا جائے. ٹھیک ہے, ردا نے اوبیسلی اور بھی بہت ساری سوسائٹیز سے رابطہ کیا ہوگا, ناقابل عمل ان سوسائٹیز نے چیزیں سمجھی ہوں گی, نہیں آئی ہوں گی. نیو میٹرو سٹی آ گیا ہے تو نیو میٹرو سٹی نے اس کی بیس پہ ردا کے ساتھ ایفیلیشن کی بیس پہ بہت زیادہ چیزیں جو ہے وہ ہائی ریٹ کر دی ہے کہ, اور پھر اس کی وجہ سے لوگ کافی زیادہ جو ہے وہ ان کی طرف مائل ہوئے ہیں. سو ردا سے ایفیلیشن دیکھیں جتنی بھی اچھی سوسائٹیز بنتی ہیں وہ اتھارٹیز سے ایفیلیٹڈ ہی ہوتی ہیں, ان کے ساتھ وہ اپرووڈ ہی ہوتی ہے جتنے بھی پروجیکٹس ہوتے ہیں. سو ردا کے ساتھ ایفیلیشن دیٹس ناٹ سو بگ ہائی ریٹڈ تھنگ کہ اس کی بیسس پہ اتنا زیادہ فخر کیا جائے. سو دوسرا پرائسز کی میں اگر بات کروں تو اس کا کمپیریزن یہ کر رہے ہیں انر لاہور سے, گلشن راوی, دوسری چیزوں سے. میرے نزدیک ایٹ دس ٹائم پرائسز آر سلائٹلی ہائی. 40 لاکھ روپے کے قریب تقریباً 3.5 مرلے کا پلاٹ آپ کو پڑے گا فرسٹ اٹیمپٹ میں. اگر یہ ریٹس بڑھاتے ہیں تو وہ شاید 45 تک کر دیں ود ڈیولپمنٹ چارجز. تو میرے نزدیک یہ ریٹ ہائی ہے ایٹ دس پوائنٹ. اور جو ایڈورٹائزمنٹس میں دکھایا جا رہا ہے یا آپ کو سنایا جا رہا ہے وہ چیزیں مجھے کم از کم 10 سال تک بنتی نظر نہیں آ رہی. شاید 15-20 سال بعد کوئی سسٹم اس طرح کا بن جائے یا اس طرح کی چیزیں ہو جائے کہ ہم کہہ سکیں کہ نیو میٹرو سٹی اتنا زیادہ ہائی فائی چیز ہے. سو نیو میٹرو سٹی میں یہ کچھ چیزیں تھیں جو میں نے آپ کو بتایا کہ اگر گاڑی 120 کی سپیڈ سے جا رہی ہے اور علاوہ بھی 120 کی سپیڈ ہے تو ایک دم 150-180 پہ چلی جائے تو خطرات منڈلانا شروع ہو جاتے ہیں, ایکسیڈنٹ ہو سکتا ہے. تو ہم نے بھی یہ دیکھا کہ یہ نارمل سپیڈ سے ہٹ کے ذرا زیادہ سپیڈ سے چلنا چاہ رہے ہیں. سو کلائنٹس کے لیے تھوڑا سا الارمنگ ہو جائے گا ان فیوچر, کیونکہ میرے لیے سب سے امپورٹنٹ میرے انویسٹرز اور میرے کلائنٹس ہیں. میرے لیے کوئی بھی سوسائٹی وہ بعد میں آتی ہے, پہلے میرے انویسٹرز ہیں, ان کی محنت کا پیسہ جو وہ پیٹ کاٹ کے قسطیں دیتے ہیں وہ امپورٹنٹ ہے. سو میں ان کے لیے کام کرتا ہوں اور میں بڑے فخر سے کہتا ہوں کہ میں اپنے انویسٹرز, اپنے کلائنٹس کے لیے کام کر رہا ہوتا ہوں. سو اگر آپ نیو میٹرو سٹی میں آنا چاہتے ہیں دیٹس اے گڈ پروجیکٹ بٹ ناٹ سو مچ امپورٹنٹ پروجیکٹ کہ دوسری سوسائٹیز کی امپورٹنس ختم ہو گئی ہے اس کے آنے سے, یا یہ بڑا تیر مارنے جا رہا ہے. اس چیز کو مد نظر رکھ کے اگر آپ آئیں گے تو دوسرے پروجیکٹس جو ان کے ہوئے ہیں ان کی طرح آپ بھی مایوس ہوں گے, کیونکہ آپ کے ذہن میں جو پکچر چل رہی ہے, یہ لوگ پکچر جو آپ کے ذہن میں چلا رہے ہیں وہ کافی ہائی لیول کی پکچر ہے, اور پریکٹیکل چیزوں کو اگر دیکھیں تو اتنی ہائی لیول کی چیزیں نہیں ہوں گی. سو آپ اس کی جو حقائق ہیں ان کو مد نظر رکھ کے انویسٹمنٹ کرتے تو وہ ایک اچھی چیز ہے. اگر آپ حقائق کی بجائے کسی اور دنیا میں رہ کے انویسٹمنٹ کریں گے تو ڈفرینٹ سوسائٹیز ہمارے سامنے ہیں جن پر بڑا اون آیا تھا اور اچھی خاصی اماؤنٹ گری. ایون کہ لاہور سمارٹ سٹی کو دیکھیں تقریباً اس کے 8 مرلہ کمرشل پہ 1 کروڑ روپے اون آ کے بعد میں اون ختم ہو گیا تھا. 1 کروڑ روپے کا لوس جس نے وہ چیز لی تھی ہوا تھا. اسی طرح اس کی 5 مرلہ کی کیٹیگری میں بھی اون آیا تھا, اچھا خاصا اون ختم ہوا. تو جس نے اون کے پیریڈ میں چیز لی وہ اچھے خاصے لوس میں چلا گیا. اور ہمیں تھوڑا سا دل کو ہوتا ہے کہ یار ایک عام بندہ جو انویسٹرز کی ریس کو دیکھ کے اپنا پیسہ بھی پھونک دیتا ہے تو وہ بعد میں ساری جمع پونجی لٹا بیٹھتا ہے. سو پاکستانی سے بھی میری گزارش ہے کہ دوڑتی ہوئی چیزوں کے پیچھے مت دوڑا کریں, سوچیں, بیٹھیں, کسی اچھے کنسلٹنٹ سے مشورہ کریں, دین انویسٹمنٹ کریں. یہ نہیں کہ لوگ جس جانب دوڑ رہے ہیں, ہمارا یہ عمومی کلچر ہے, لوگ جس جانب دوڑ رہے ہوتے ہیں
ہم بھی ادھر دوڑ لگا دیتے ہیں، یہ جانے بغیر کہ یہ دوڑ جو ہے وہ میری فائدہ مند ہے یا نقصان دہ۔ نیو میٹرو سٹی کے حوالے سے یہ ایک تنقیدی جائزہ تھا، اور امید ہے کہ آپ لوگ اس کو انڈرسٹینڈ کریں گے۔ میں نہیں کہہ رہا کہ پروجیکٹ غلط ہے، لیکن پروجیکٹ ہائی ریٹ ہو رہا ہے، بہت زیادہ ہائی فائی کر کے چیزیں دکھائی جا رہی ہیں جو پرابلمس کریٹ کریں گے۔ خیر، لاہور کی سراؤنڈنگ میں اچھی سوسائٹیز کے اندر اگر آپ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے بھائی کا نمبر سکرین پہ موجود ہے، آپ میرے ساتھ میٹ اپ کر سکتے ہیں میرے ڈیفرنٹ آفیسز میں لاہور میں، اور نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔